أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. حضرات علماء اور اس وقت اس پنڈال میں حاضر تمام اسلامی بزرگوں، دوستو، بھائیوں اور قابل احترام اسلامی ماؤں اور بہنوں، بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ آج ہم لوگ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے حوالے سے اکٹھا ہوئے ہیں، جمع ہوئے ہیں. نبی تو سارے مسلمانوں کے نبی ہیں، بلکہ حقیقت میں آپ سارے انسانوں کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے تھے، لیکن جو مسلمان آپ پر ایمان رکھتے ہیں اور آپ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، انہیں تو چاہیے تھا کہ پیارے رسول کی سیرت معلوم کرنے کے لیے سبھی جمع ہو جاتے، لیکن دیکھنے میں کیا آ رہا ہے کہ اتنا بڑا شہر رام کوپم کا، کہ جس میں ہزاروں کی تعداد میں یقیناً مسلمان ہوں گے، مگر افسوس کہ انہیں مختلف چیزیں بانٹ کر رکھ دی ہیں اور اللہ کے رسول کے حوالے سے بھی جمع ہونا پسند نہیں کر رہے ہیں. حضرات و خواتین، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی جانکاری یہ ایک ایک مسلمان کے لیے بڑے ہی شرف کی بات ہے، اور حکم کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس کا حکم فرض عین کا بنتا ہے. ایک ایک مرد اور عورت کے لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ جاننا انتہائی ضروری ہے. آپ نے زندگی کیسے گزاری؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، کہ تمہارے لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں بہترین نمونہ ہے. ہم میں سے ہر آدمی جانتا ہے کہ میں جسے نمونہ بناتا ہوں، میرے اپنے کسی بھی کام میں، کسی بھی معاملے میں، تو میں نے جسے اپنا آئیڈیل بنایا، اپنا نمونہ بنایا، میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ اس کی مکمل طور پر جانکاری حاصل کروں کہ مجھے اس کے نقش قدم پر چلنا ہے، مجھے بھی ویسا ہی بننا ہے کہ میں نے اسے اپنا آئیڈیل بنایا ہے، اپنا نمونہ بنایا ہے. تو اللہ رب العالمین یہاں جو یہ خبر دے رہے ہیں کہ تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں بہترین نمونہ ہے، یہ کوئی صرف خبر کی بات نہیں ہے، بلکہ اسی آیت میں در حقیقت اللہ تعالی سارے مسلمانوں کو، جو کوئی بھی اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت کی طرف لوٹ کر جانے پر
ایمان رکھتا ہے تو ایسے ہر بندے کو در حقیقت یہ حکم دے رہے ہیں کہ تمہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جاننے کی ضرورت ہے، تمہیں سیکھنا پڑے گا، کیونکہ پیارے رسول کو تمہارے لیے بہترین نمونہ بنایا گیا ہے۔ آج ہم مسلمانوں کے آپسی اختلافات اور جھگڑے اور مسلمانوں کی صفوں کا انتشار، یہ سب کچھ ختم ہو سکتا ہے بشرطے کہ ہر مسلمان پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جان کر اسی کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرے۔ آج کے دور کے مسلمان اگر فخریہ انداز میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جاننے کی کوشش کریں اور اس پر عمل کرنے میں فخر محسوس کریں کہ میرا اپنا پہننا، اوڑھنا، کھانا پینا، سونے جاگنے کا طریقہ، ملنے ملانے کا طریقہ کہ میرے نبی نے کیسے سکھایا، اس کو اگر میں جان لوں اور فخریہ طور پر اس پر میں عمل کرنے کی کوشش کروں تو آج یقیناً پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف اور آپ کا انٹروڈکشن ان لوگوں کے سامنے بھی ہو جائے گا جو اللہ کے رسول سے واقف نہیں ہیں۔ لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ آج لاکھوں کروڑوں مسلمان جن کے زبان سے یقیناً یہ جو جملے نکلتے ہیں کہ ہمارے رسول، ہمارے رسول، لیکن وہ ہمارے رسول کیا ہم کو دے کر گئے، آپ نے کیا ہم کو تعلیمات دی، کیا زندگی گزارنے کا رنگ ڈھنگ آپ نے بتایا، کیا سلیقہ آپ نے ہم کو بتایا۔ ہم کہہ لیتے تو ہیں، اپنی زبان سے کہہ لیتے ہیں کہ ہاں یقیناً آپ کا طریقہ سب سے بہترین طریقہ ہے، مگر جب عمل کی بات آتی ہے تو ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے۔ میں اپنے چہرے پر داڑھی رکھ لوں اور میں مسلمان کہلاؤں تو دیکھنے والے کیا کہیں گے کہ بھئی ابھی یہ جو ہے نا چہرے پر، یہ اتنے ہم لوگوں نے جی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے دوری اختیار کر لی ہے کہ آج ایک مسلمان کو دیکھ کر کوئی غیر مسلم متاثر ہونا اور یہ سوچنا کہ ہاں مجھے بھی ایسا بننا چاہیے، بہت دور کی بات، بہت خواب لگ رہا ہے۔ جس قدر ہم لوگ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے دور ہیں اسی قدر ہمیں دنیا والے ذلیل بھی کرتے چلے جا رہے ہیں۔ حضرات، ایسے دور میں جبکہ اسلام اور مسلم دشمن طاقتیں پوری طریقے سے اسلام کو بدنام کرنے پر تلی ہوئی ہیں اور ان لوگوں نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدف بنا کر، ٹارگٹ بنا کر آپ کے خلاف دہشت گردی اور ٹیررزم وغیرہ سکھانے والا ایک بندہ اس طرح سے دنیا کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ کر رہے ہیں، تو ایسے میں یقیناً ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے جلسے آئے دن ہونا چاہیے، کبھی کبھی نہیں بلکہ جہاں تک ہو سکے زیادہ سے زیادہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیسی رہی مسلمانوں کے سامنے بھی باتیں آنی چاہیے، اور بہت سارے غیر مسلم جو کہ اللہ کے رسول کے یا ان کے سامنے ایک مٹھی بھر جماعت، چاہے وہ ہمارے اپنے وطن عزیز میں ہو یا دنیا کے کونے کونے میں، آپ دیکھیں گے کہ ہمیشہ حق کے راستے میں رکاوٹ پیدا کرنے والے سارے حق کے جو نا خلاف لوگ نہیں، یا حق کو نہیں جاننے والے سب کے سب دشمن نہیں ہوتے ہیں، ایک مٹھی بھر جماعت ہمیشہ ہوا کرتی ہے، سرکردہ لوگ ہوا کرتے ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ اگر دنیا والے سارے انسانوں کے سامنے حق واضح ہو گیا اور ان لوگوں نے حق کو اپنا لیا تو ایسی صورت میں ہماری غلامی سے یہ سب آزاد ہو جائیں گے۔ آج ہمارے اپنے وطن عزیز میں بھی اور اسی طرح سے ساری دنیا کے کونے کونے میں ضرور ایک جماعت ایسی ہوتی ہے کہ جن کی پوری یہ کوشش ہوتی ہے کہ سارے انسانوں کو
ہمارے اپنی ماتحتی میں رکھیں، ہمارا اپنا غلام بنا کر رکھیں۔ لیکن ان کو اچھی طرح سے معلوم ہے، یہ جماعت، یہ مٹھی بھر جماعت جو یہ چاہتی ہے کہ ساری دنیا کے انسانوں کو انسان کا بھی حق نہ دیا جائے، ہمارا اپنا غلام بنا کر رکھا جائے، ہماری بات ماننے والے، ہمارے اشاروں پر چلنے والے بنا کر ہم ان کو رکھیں، تو انہیں اچھی طرح سے معلوم ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات انسانوں کے لیے لائے ہیں اور جو تعلیمات آپ نے انسانوں کو دی ہیں، ان تعلیمات میں انسان کو انسان کا حق دیا جاتا ہے، انسان کو انسان کا مقام اور مرتبہ بتایا جاتا ہے، اور پھر ہر انسان کو یکساں اور برابر کر دیا جاتا ہے۔ تو ایسے میں یقیناً یہ کب چاہیں گے؟ وہ مٹھی بھر جماعت ہرگز یہ نہیں چاہے گی کہ اسلام کا بول بالا ہو جائے اور دنیا کے سارے انسان ہماری اپنی بالا دستی سے، ہمارے اپنے اختیار سے باہر ہو جائیں، یہ کبھی گوارا نہیں کریں گے۔ اس لیے ان کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمیشہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف پروپوگنڈے کرتے ہیں، اور آپ کی تعلیمات میں ایسی ایسی تعلیمات، الزام لگا کر، شبہات پیدا کر کے ایسی ایسی تعلیمات آپ کی پھیلاتے ہیں، گویا کہ آپ ایک بہت بڑے دہشت گرد ہیں، ایک بہت بڑے ٹیررسٹ ہیں، نعوذ باللہ۔ تو ایسے میں یقیناً ہم مسلمانوں کو بھی اس کی جانکاری ضروری ہے، اور جب ہم جانیں گے تو تبھی ہمارے اپنے خلاف یا ہمارے نبی کے خلاف کوئی بھی اگر غلط الزام لگاتا ہے تو ہم کیسے اس کا دفاع کر سکتے ہیں۔ میرے اپنے پاس اگر معلومات نہ ہوں تو میں کچھ دوسرے کو نہیں دے سکتا۔ عربی میں مقولہ کہا جاتا ہے، فاقد الشیء لا یعطی، کہ جس آدمی کے پاس کوئی چیز نہیں ہے وہ دوسرے کو نہیں دے سکتا ہے۔ تو ہمارے اپنے لاکھوں کروڑوں ایسے ہی مسلمان ہیں جو خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے واقف ہی نہیں ہیں۔ تو ایسے میں ہم دوسرے اور برادران وطن کو اگر ہمارے اپنے نبی کے بارے میں کچھ بتانا چاہیں گے تو کیا بتا سکتے ہیں؟ تو اسی لیے آج الحمدللہ یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مرکزی عنوان پر یہاں الحمدللہ ہم سب جمع ہیں، اور ایسے میں یقیناً مجھے یہ عنوان دیا گیا کہ قانون محمدی رحمت ہے، یہ آپ لوگوں کے سامنے مجھ کو جو بتانا ہے۔ جیسا کہ ابھی میں نے کہا کہ یقیناً یہ آج کا دور ایسا دور ہے کہ جس میں اسلام کے پیچھے اسلام کے دشمن پڑے ہوئے ہیں، اور وہ بہت ہی گنے چنے، بہت ہی مٹھی بھر ایک جماعت ہے سمجھیے پوری دنیا میں جو یہ چاہتی ہے کہ اسلام کا اس صفحہ ہستی سے جناب خاتمہ ہو جائے، اسلام کا نام و نشان مٹا دیا جائے، اور اس کے لیے وہ لوگ ٹارگٹ کس کو بناتے ہیں؟ خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ اللہ کی جانب سے اس پورے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے، ایسے نبی کو ٹارگٹ بنا کر آپ کی تعلیمات پر الزامات لگاتے ہیں کہ آپ نے جو تعلیمات پھیلائیں، آپ نے جو درس دیا لوگوں کو، تو اس کے اندر خون خرابہ کی باتیں ہیں، اس میں خون بہانے کی باتیں ہیں، اس میں جان لینے کی باتیں ہیں، اس میں ظلم و ستم کی باتیں ہیں، ایسی سب باتیں عام کیا کرتے ہیں۔ حالانکہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا، اور آپ کو پوری اس دنیا کے لیے جب بھیجا تو خود اس بھیجنے والے نے یہ اعلان کیا ہے کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، کہ نبی ہم نے آپ کو سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر ہم نے مبعوث کیا ہے، بھیجا ہے۔ دنیا میں آدمی زندگی گزارتا ہے، اور دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی دنیا والوں کے دلوں میں آباد رہنے کے لیے انسان کی اپنی دولت کام نہیں آتی ہے، انسان کا حسن و جمال وہاں کام نہیں دکھاتا، انسان کی دولت اور انسان کی قوت اور انسان کا حسب و نسب، یہ کوئی چیز وہاں کام نہیں آتی ہے۔
دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی اگر دنیا والوں کے دلوں میں زندہ رہنا ہے، آباد رہنا ہے، تو اس کے لیے ایک ہی راستہ انسان کے اپنے اعلی کردار اور اعلی اخلاق اور حسن اخلاق ہی کا ایک راستہ ہے بس۔ دنیا والے جانتے ہیں اچھی طرح سے کہ آج بھی کتنے ایسے انسان جو واقعی اس دنیا میں زندہ رہ کر جنہوں نے اپنے اخلاق کے ذریعے لوگوں کا دل موہ لیا تھا، لوگوں کا دل جنہوں نے جیتا تھا، آج بھی ہزاروں سال گزرنے کے باوجود بھی ایسے لوگوں کو دنیا یاد رکھتی ہے اور ان کی اچھائیوں کو یاد رکھتی ہے۔ اس کے مقابلے میں دنیا میں جینے والے کیسے کیسے جابر، ظالم، حکمران اور بڑے بڑے کیا کیا نہیں گزرے ہیں، لیکن انہیں دنیا یاد نہیں رکھتی، بھول جاتی ہے۔ تو یہ ایسی چیز ہے کہ اخلاق کریمانہ، جی انسان کا بہترین کردار، یہی وہ چیز ہوتی ہے جو انسان کو اس کے مرنے کے بعد بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ رہنے کا باعث بن جاتی ہے۔ اور اسی وجہ سے ہمارے اپنے دین میں جہاں عبادات، عقائد، معاملات، ان سب کی تعلیمات دی گئیں، تو بالکل اتنی ہی اہمیت کے ساتھ اخلاق پر بھی ہماری اپنے دین میں زور دیا گیا ہے۔ کئی آیات اور احادیث میں آپ یہ بات دیکھیں گے کہ خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کا ایک مقصد ہی یہی بتا دیا کہ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ میری بعثت ہی اسی لیے ہوئی ہے تاکہ اس دنیا میں مکارم اخلاق کو میں عام کر دوں اور اس کی تکمیل کر دوں۔ تو ہم اس دنیا میں جتنے بھی اچھے اخلاق اور جتنی بھی اچھی صفات ہم جانتے ہیں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ تمام کی تمام صفات بدرجہ اتم موجود رہی ہیں۔ دنیا کے اور لوگوں میں کوئی خوبی رہے گی، کوئی خوبی نہیں رہے گی، لیکن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ایسی بابرکت ذات رہی ہے کہ دنیا کی ہر اچھائی اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر بدرجہ اتم اللہ تعالیٰ نے رکھ چھوڑا ہے۔ تو اسی لیے خود اللہ تعالیٰ نے آپ کو جب مبعوث کیا تو خود اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کر دیا کہ اے نبی، آپ کو ہم سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیج رہے ہیں۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔ حقیقت تو یہی ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی آدمی اگر اس میں غور کرے، اس کا مطالعہ کرے، اس کو جنا اگر پڑھنے کی کوشش کرے، کوئی بھی آپ کی زندگی کا پہلو رحمت سے خالی ہرگز نہیں ملے گا۔ ہر ہر چیز میں آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول میں، فعل میں، آپ کی تعلیمات میں، سب چیزوں کے اندر رحمت ہی رحمت آپ دیکھا کریں گے۔ ایسے میں یقیناً آپ کی سیرت کا کوئی بھی گوشہ پیش کیا جائے، اس کے اندر رحمت آپ کو نمایاں طور پر نظر آ سکتی ہے۔ مگر پھر بھی جو لوگ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کو فراموش کر کے آپ پر غلط الزامات لگاتے ہیں، آپ کو ٹیررسٹ یا آپ کو دہشت گرد بتاتے ہیں، ایسے لوگوں کے سامنے کچھ ایسی تعلیمات اور آپ کی جس سیرت کے ایسے نمونے پیش کرنے کی ضرورت ہے جس کو جان کر اگر واقعی وہ اپنی جگہ پر متعصب نہ ہو، اپنے اندر زہر اگر نہیں رکھتا ہے، ہر منصف، ہر انصاف پسند، یقیناً آپ کا شیدائی ہو کر رہے گا۔ آج ہم جانتے ہیں اچھی طرح سے کہ خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرنے والے بہت سارے غیر مسلم جنہوں نے انصاف سے کام لیا، تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام دنیا کے انسانوں میں سب سے اونچا مقام آپ کو عطا کیا ہے۔ دنیا کے لوگوں کو مقام عطا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو سب سے اونچا مقام عطا کر دیا ہے، لیکن خود دنیا والے جو بالکل انصاف سے کام لے رہے ہیں،
ایسے لوگ جب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کے حق میں گواہی دیے بغیر ہرگز نہیں رہتے۔ کتنے ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول کی زندگی میں کیا خامیاں ہیں یہ تلاش کرنے کے لیے انہوں نے سیرت کا مطالعہ شروع کیا، لیکن انجام کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کی سیرت پڑھتے پڑھتے اللہ کے رسول سے اتنا متاثر ہوتے ہیں، آپ کی تعلیمات سے اتنا متاثر ہوتے ہیں کہ وہ اسلام کے دائرے میں داخل ہو رہے ہیں۔ ایسے کتنے آپ کو ملیں گے غیر مسلم جنہوں نے صرف پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کیا اور یہی چیز ان کے اسلام لانے کا سبب بن گئی۔ یقیناً ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی اخلاق کریمانہ کے بالکل اعلی معیار پر فائز تھے، تو آج آپ کے اس گلدستہ اخلاق میں سے صرف ایک پھول رحمت، رحمت کے اس اخلاق ہی کو میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری ہی زندگی میں، آپ کی ساری ہی تعلیمات میں یقیناً رحمت ہی رحمت آپ کو نظر آئے گی، لیکن قربان جائیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی سب سے اعلیٰ مثال آپ کے اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی آپ کی رحمت کی جناب، آپ کا رحمت کا سلوک، دشمنوں کے ساتھ بھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت ہی کا سلوک آپ نے کیا ہے۔ یقیناً آپ کے اپنے صحابہ، آپ کے اوپر ایمان لانے والے جو مسلمان ہوں گے ان کے ساتھ آپ نے اگر رحمت کا معاملہ کیا تو لوگ کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ وہ آپ کے اپنے ہیں اس لیے آپ نے ان کے ساتھ ایسا معاملہ کیا، لیکن اس کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ان کی ان شواہد کو پیش کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ضرورت ہے تو بس ان آپ کے سیرت طیبہ کے ان گوشوں کو ظاہر کرنے کی اور اس کو جو نا اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ جس میں آپ نے دشمنوں کے ساتھ ایسا کریمانہ برتاؤ کیا۔ آپ نے صبح کے نشست میں بھی ہمارے اپنے صدارتی خطاب میں آپ نے یہ بات سنی تھی کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا خون کیا بہاتے، آپ یہ ٹیررزم کی یا پھر دہشت گردی کی تعلیم کیا دیتے، جبکہ آپ اپنے صحابہ کو دشمنوں کے ساتھ لڑنے کے لیے جب بھیجتے بھی ہیں تو یہ تعلیمات دے کر بھیجتے ہیں کہ کسی بوڑھے پر ہاتھ نہ اٹھائیں، تلوار نہ اٹھائیں، کسی عورت پر تلوار نہ چلائیں اور کسی گرجا میں بیٹھے ہوئے کسی بھی پادری یا کسی اور پر جو ہے تلوار نہ اٹھائیں، کسی بچے کو قتل نہ کریں، یہ آپ کی تعلیمات ہوتی ہیں۔ انسان کی جان تو دور کی بات، بلکہ آپ اپنے صحابہ کو یہ پاکیزہ تعلیمات دے کر بھیجتے ہیں کہ مغلوب قوم کے جو بھی جائیداد وغیرہ ہیں تو انہیں بیکار نہ کریں، انہیں کسی بھی طرح کا نقصان نہ پہنچائیں، جو درخت ان کے ہوں گے درختوں کو بلا ضرورت کاٹنے سے آپ جو منع کرتے ہیں، تو ایسے رحمت والے نبی کی تعلیمات میں یہ لوگ آپ کے لیے خامیاں تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ کے لیے اپنے صحابہ جاتے ہیں تو ان کو یہ پاکیزہ تعلیمات دے کر بھیجتے ہیں، اور کتنی ایسی مثالیں کہ جس میں آپ کے لیے کہا گیا کہ آپ دشمنوں کے حق میں بد دعا کریں اللہ کے رسول۔ طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول پر اسلام لانے کے بعد اپنی قوم کے پاس جاتے ہیں اور جا کر قوم کو دعوت دیتے ہیں، کچھ لوگ ایمان لاتے ہیں اور باقی کے لوگ ایمان نہیں لاتے، تو طفیل بن عمر دوسی قبیلہ دوس کے سردار اپنے ساتھیوں کو لے کر اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہو جاتے ہیں اور اللہ کے رسول سے مطالبہ کرتے ہیں، اللہ کے رسول یہ دوس کے قبیلے والے نافرمان نکلے، انہوں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے، آپ ان پر بد دعا کر دیجئے۔ لیکن اللہ کے رسول دعا کرتے ہیں ان کے حق میں کہ اللہم اہد دوسن، اے اللہ دوس کو ہدایت دے اور ان سب کو میرے پاس لے کر آ۔ بنو ثقیف، قبیلے ثقیف
طائف کا مشہور قبیلہ، ان لوگوں کے لیے بھی صحابہ کرام اللہ کے رسول سے درخواست کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول، یہ قبیلہ ثقیف کے نیزوں نے ہمیں کافی زخم پہنچائے ہیں، کافی انہوں نے ہمیں نقصان پہنچایا ہے، اللہ کے رسول آپ ان کے حق میں بددعا کر دیجئے. لیکن اللہ کے رسول ان کے حق میں بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہم اہد ثقیفا، اللہ ثقیف کو بھی تو ہدایت سے نواز دے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی اس سے بڑھ کر دنیا والوں کے سامنے اور کیا مثال ہو سکتی ہے کہ فتح مکہ کے موقع پر کتنی مرتبہ ہم لوگوں نے یہ سب واقعہ سنا ہوگا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری فاتحانہ شان کے ساتھ مکہ میں داخل ہو رہے ہیں مکہ کو فتح کرتے ہوئے. اور مکہ میں کون لوگ تھے؟ وہ لوگ جنہوں نے خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جانثار صحابہ کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا، مکہ سے نکال باہر کیا تھا، اور مکہ کی زندگی میں اللہ کے رسول اور آپ کے صحابہ پر ظلم و ستم کے پہاڑ انہوں نے توڑے تھے، طرح طرح کی تکلیفیں ان کو پہنچائی تھیں. اگر اللہ کے رسول چاہتے اور آپ اگر واقعی ظلم و بربریت کا بازار گرم کرنا چاہتے، جیسا کہ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ غیر مسلموں کی بہت ساری جنگوں میں جب وہ کسی بھی قوم پر فتح پا لیتی ہیں اور مغلوب قوم کے ساتھ، مفتو قوم کے ساتھ کتنا بدترین سلوک کرتی ہے، لیکن تاریخ کے صفحات گواہ ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس وقت چاہتے تو ایک ایک سے گن گن کر ان کی زیادتیوں کا بدلہ لے سکتے تھے، چن چن کر جس کی گردن چاہے آپ اس کے تن سے جدا کر سکتے تھے، لیکن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی معاملہ نہیں کیا، بلکہ آپ نے اس وقت یہ اعلان کیا کہ الیوم یوم المرحمہ، کہ آج کا دن عام رحمت کا اعلان ہے. اور اسی رحمت للعالمین نے اپنے ایسے دشمنوں کے سامنے یہ پوچھ لیا کہ آج جبکہ آپ سارے لوگ میرے سامنے، میرے رحم و کرم پر ہیں، میرے سامنے سر جھکائے کھڑے ہیں، آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ کرنے جا رہا ہوں؟ آپ کے وہی دشمن سب کے سب یک زباں ہو کر کہتے ہیں کہ آپ کو تو ہم نے شریف پایا ہے اور آپ شریف کے بیٹے ہیں، کریم ابن الکریم ابن الکریم، یہی جنا ان کے زبان سے نکلتا ہے. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ان سارے دشمنوں کو معافی کا اعلان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اذهبوا انتم الطلقاء. اللہ اکبر، کیا رحمت کی اس سے بڑی کوئی اور مثال دنیا کی تاریخ میں کوئی فرد یا کوئی قوم پیش کر سکتا ہے کہ ایسی ظالم قوم اور ایسے دشمنوں کے ساتھ اس طرح کا معاملہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ فتح مکہ کے موقع پر اتنے سارے لوگ آپ کے اپنے رحم و کرم پر ہیں اور آپ کے صحابہ بس منتظر ہیں اللہ کے رسول کے اشارے کے کہ اللہ کے رسول آپ کا حکم ہو تو بس کتنے کی گردنیں کتنوں کی اڑا دی جائیں. لیکن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام معافی کا اعلان فرما رہے ہیں. اسی فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنی جگہ پر رحمت للعالمین تھے، لیکن ایسے رحمت للعالمین اللہ کے دین کے معاملے میں اگر کوئی کوتاہی دیکھتے، چاہے اپنوں سے یا کسی اور سے، تو اسے آپ برداشت نہیں کیا کرتے تھے. آپ نے یقیناً آپ کی اپنی ہی زندگی میں کتنے صحابہ جن کو کہ سنسار کر کے بھی ختم کیا گیا، معاذ الاسلمی رحمہ رضی اللہ عنہ، اور اسی طرح سے قبیلہ غامد کی ایک صحابیہ کہ انہوں نے جب زناکاری کا گناہ کیا تھا تو ایسے میں ان کو سنساری بھی کی گئی، مگر یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم کے مطابق کر رہے تھے. قبیلہ مخزوم کی ایک عورت جب اس نے چوری کر دی اور چوری میں اس کا ہاتھ کاٹنا طے پایا، تو
تو تب آپ نے یہی اعلان کیا تھا، کچھ لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئے سفارش کرنے کے لیے کہ ان کا ہاتھ نہ کاٹا جائے، کہ یہ بڑے اونچے خاندان کی یہ جو نا خاتون ہیں۔ لیکن آپ کا کیا جملہ نکلتا ہے آپ کی زبان سے کہ لو ان فاطمۃ بنت محمد سرقت لقطعت یدہا۔ یہ آپ ایک دوسرا رخ ہے کہ اللہ تعالی کے کسی بھی جی دین کے معاملے میں کسی طرح کی کوئی کوتاہی آپ برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ تو ایسے ہی فتح مکہ کے اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چند گنے چنے لوگوں کا خون بالکل جناب مباح کر دیا تھا، خون حلال کر دیا تھا۔ ہاں، یہاں تک آپ نے کہہ دیا کہ اگر ان میں سے کوئی کعبہ کے پردے سے لٹکا ہوا بھی، اس کو پکڑا ہوا بھی اگر نظر آئے تو تب بھی اسے نہیں چھوڑنا، اسے قتل کر دینا۔ انہی میں سے ایک عبداللہ بن ابی سرح بھی تھے۔ یہ عبداللہ بن ابی سرح شروع میں اسلام لے آئے تھے اور اللہ کے رسول نے ان کو مقام دیا تھا کاتب وحی کا، اللہ کے رسول کی وحی یہ لکھا کرتے تھے، لیکن بعد میں مرتد ہو گئے، اسلام سے پھر گئے اور جا کر دشمنوں کی صفوں میں یہ افواہیں پھیلایا کرتے تھے کہ میں نے محمد کی جو وحی کے نام سے وہ کچھ بھی لکھاتے ہیں تو اس میں میں نے خوب خرد برد کیا ہے، ہیر پھیر میں نے خوب کیا ہے۔ تو اللہ کے رسول نے ان کا خون بالکل حلال کر دیا تھا، مگر ایسے عبداللہ بن سرح یہ بندہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے یہ رضائی بھائی تھے۔ حضرت عثمان بن عفان اپنے اس رضائی بھائی کو اللہ کے رسول کی خدمت میں اس وقت فتح مکہ کے موقع پر امان حاصل کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں لے کر آتے ہیں۔ عثمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے حق میں امان طلب کرتے ہوئے گزارتے ہیں، طویل وقفہ گزرتا ہے اور اللہ کے رسول اعراض کرتے جاتے ہیں، اعراض کرتے جاتے ہیں، اور آخر کار آپ ہاں میں گردن ہلا دیتے ہیں۔ حضرت عثمان اپنے بھائی کی امان پا کر اللہ کے رسول کی خدمت میں سے نکلتے ہیں۔ نکل کر جانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سے، اپنے صحابہ سے پوچھتے ہیں کہ کیا تم میں کوئی اتنا ہوشیار اور عقل مند آدمی نہیں تھا کہ جب اس نے دیکھتے کہ میں اس بندے کو امان دینے میں تاخیر کر رہا ہوں تو کوئی اٹھتا اور اس عبداللہ بن سرح کا گردن کیوں نہ اڑا دیا ہوتا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا تھا کہ صحابہ اللہ کے رسول سے کہتے ہیں، اللہ کے رسول اگر آپ ایک اشارہ کر دیے ہوتے کہ ان کو قتل کر دو تو ہم تو ٹوٹ پڑتے۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک نبی کے لیے اپنی آنکھوں سے کسی بھی طرح کی خیانت کرنا کبھی جائز نہیں ہے۔ نبی رحمت کا یہ جنا اسلوب دیکھیے کہ اپنی آنکھ سے خیانت کر کے کسی کے حق میں قتل کا فیصلہ سنائے اور قتل کا اشارہ کرے، اپنی آنکھوں سے خیانت تک بھی برداشت نہیں کرنے والا نبی۔ اس نبی کے بارے میں آج دنیا والے یہ جنا عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ نبی دہشت گردی کی تعلیم دینے والا ہے۔ نعوذ باللہ۔ عام طور پر معاشرے میں ایسے ایسے جنا افراد ہوتے ہیں، جیسے کہ بہت بڑے بڑے بوڑھے، کمزور لوگ اور عورتیں، بچے، یہ سب یتیم اور بیوائیں، یہ سب ایسے طبقات سے ان کا سمجھیے تعلق ہوتا ہے کہ جن کو ہر کوئی بڑے آرام سے ان پر ظلم و ستم کر دیا کرتا ہے۔ لیکن ایسے طبقات کے لیے بھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں رحم کا پہلو کتنا جنا نظر آتا ہے۔ قدم قدم پر آپ کی اپنی تعلیمات میں جی، جیسا کہ میں نے بتایا کہ ساری ہی تعلیمات، جو بھی آپ کی سیرت کا مطالعہ کرے گا یقیناً اس کے سامنے یہ چیز نظر آئے گی کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر قانون اور ہر بات کے اندر رحمت ہی کا پہلو غالب ہوتا ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں اللہ تعالی نے رحمت بنا کر مبعوث کیا تھا تو آپ کی رحمت ہی کا یہ تقاضا ہوا کرتا تھا کہ آپ ایک ایک بندے کو بھی جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے فکر مند ہوا کرتے تھے۔ ایک ایک بندے کو
اللہ تعالیٰ اس قدر آپ کی جو نا یہ کوششیں دیکھتا ہے کہ خود اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ لا تذهب نفسك علیہم حسرات، کہ اے نبی آپ کی اپنی جان ان لوگوں پر حسرت کرتے کرتے کہیں ختم نہ ہو جائے. لعلك باقع نفسك على آثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا، اے نبی ایسا لگتا ہے کہ یہ لوگ آپ کی بات نہیں مانیں گے، آپ کی بات پر ایمان نہیں لا رہے ہیں تو آپ افسوس کرتے کرتے اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے، ایسا لگتا ہے. تو یہ نبی رحمت کے علاوہ اور کسی کے بس کی بات نہیں ہے. جی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ہی کا یہ تقاضا تھا کہ آپ بسا اوقات، بلکہ کبھی آپ یہ نہیں چاہتے تھے کہ آپ کے اپنے ماننے والوں کے لیے کوئی بھی ایسا حکم لازم کر دیا جائے کہ جس میں ان کو مشقت پیش آئے. مسواک کرنے کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ، اگر مجھے یہ خوف نہ ہوتا کہ میں اپنی امت کو مشقت میں مبتلا کر دوں گا تو میں اپنی امت کو ہر نماز کے وقت مسواک کرنے کا حکم دیتا. اگر آپ حکم دے دیتے تو اسے کرنا پھر ضروری ہو جاتا، لیکن اس کام کو انجام دینے میں چونکہ مشقت ہوگی اس لیے آپ ڈرتے تھے، تو آپ اپنی امت کو مشقت سے بچانا چاہتے تھے. رمضان کے مہینے میں آپ مسجد میں نکل کر رات میں نماز پڑھ رہے تھے، دو چار صحابہ کو علم ہوا تو آپ کے پیچھے کھڑے ہو گئے، دوسری رات کچھ اور زیادہ ہو گئے، تیسری رات اور بھی مسجد کھچاکھچ بھر گئی، چوتھی رات اللہ کے رسول کے انتظار میں صحابہ گزار رہے ہیں مگر آپ باہر نہیں آئے. کیوں؟ دوسرے دن صبح میں آپ خود بتاتے ہیں کہ مجھے اچھی طرح سے معلوم تھا کہ آپ لوگ بالکل میرے کے انتظار میں میرا انتظار کرتے ہوئے وہاں گزار رہے ہیں، لیکن میں اس لیے باہر نہیں نکلا کہ آپ لوگوں کا یہ شوق دیکھ کر کہیں اللہ تعالیٰ اسے فرض نہ کر دے. تو جہاں آپ اپنی امت کو اس طرح کے اپنی ہر تعلیم میں جی رحمت کا پہلو سامنے رکھا کرتے تھے، وہی اگر آپ کو اپنے صحابہ میں سے کسی کی جانب سے یہ شکایت بھی ملتی کہ آپ تکلیف کا باعث بن رہے ہیں تو اس پر بھی آپ بہت زیادہ نالاں ہوتے. حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی قوم والوں کو، اپنے قبیلے والوں کی امامت کیا کرتے تھے، کچھ لوگوں نے آ کر شکایت کر دی اللہ کے رسول کے پاس کہ معاذ بڑی لمبی نماز پڑھایا کرتے ہیں، تو اس وقت آپ حضرت معاذ کی سرزنش کرتے ہیں، بلا کر کہتے ہیں کہ افتان انت یا معاذ، اے معاذ کیا تم لوگوں کو فتنے میں ڈال دو گے؟ جب نماز لوگوں کو پڑھانے کی بات آئے، جب امامت کا مسئلہ آئے تو خیال کرنا چاہیے کہ آپ کے پیچھے نماز پڑھنے والوں میں بڑے لوگ بھی ہوں گے، عمر رسیدہ بھی ہوں گے، اور جناب کچھ بیمار بھی ہوں گے، اور کوئی ضرورت مند بھی ہوگا، سب کا خیال کر کے ہلکی پھلکی جماعت کی نماز پڑھانی چاہیے. لیکن آپ نے بتایا کہ اگر آپ تنہا جب نماز پڑھتے ہیں تو جتنی لمبی آپ نماز پڑھنا چاہیں پڑھ لیجیے. اسی طرح ایک ایک چیز میں آپ دیکھتے جائیں گے تو یقیناً پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی یہ بھی کہتے ہیں نماز، میں نماز میں داخل ہوتا ہوں، نماز میں داخل ہوتے ہوئے یہ سوچ کر کہ میں لمبی نماز پڑھاؤں، لیکن جب پیچھے سے بچے کے رونے کی آواز آتی ہے تو میں نماز مختصر کر دیتا ہوں کہ کہیں اس ماں کو تکلیف نہ ہو. یہ سب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کے نمونے. آپ جہاں اپنے صحابہ اور اپنے دشمنوں کی، جیسے میں نے آپ کو مثالیں دی ہیں، اور مشہور طائف کا واقعہ تو یہ تو بار بار لوگ سن ہی چکے ہیں کہ کس طرح پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں سے مایوس ہو کر جب طائف گئے دعوت دینے کے لیے، اپنی دعوت حق پیش کرنے کے لیے، اور طائف والوں نے آپ کو اور بھی زیادہ لہو لہان کر کے آپ کو طائف سے باہر نکالا، تو اس وقت بھی اللہ تعالیٰ خود آپ کے پاس جبریل علیہ السلام کو بھیجتے ہیں. اللہ کے رسول خود بتاتے ہیں کہ میں اس وقت اتنا غمگین ہو کر باہر نکلا کہ پتہ نہیں اسی حالت میں کتنی دور نکل آیا، اور بہت دور آنے کے بعد مجھے ہوش آیا اور میں کیا دیکھتا ہوں کہ میرے سر کے اوپر ایک بادل سایہ فگن ہے.
میں نے پھر مزید اس میں غور کر کے دیکھا تو حضرت جبریل بھی اس میں مجھ کو نظر آئے، اور جبریل نے کہا اے محمد، یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے پہاڑوں کے ذمہ دار فرشتے کو آپ کے لیے بھیجا ہے۔ تو پھر اس کے بعد پہاڑوں کا ذمہ دار فرشتہ اللہ کے رسول کو، ملک الجبال، آپ کو سلام کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کا حکم ہو تو طائف کے لوگوں کو دونوں پہاڑوں کے درمیان چکی کے پاٹ کی طرح پیس کر رکھ دیا جائے۔ لیکن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت، اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا تھا، تو آپ اس فرشتے سے بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر اس قوم نے میری بات نہیں مانی، لیکن مجھے امید ہے کہ ان کی آئندہ آنے والی نسلوں میں ضرور ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ شرک نہیں کریں گے، اور واقعی اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس امید کو بالکل بر لایا۔ آپ کی یہ رحمت صرف انسانوں کی حد تک محدود نہیں، بلکہ جانوروں کے ساتھ بھی آپ کی رحمت کے کتنے نمونے ہم کو نظر آتے ہیں۔ عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول ایک مرتبہ انصار کے ایک باغ میں داخل ہوئے تو وہاں آپ نے دیکھا کہ ایک اونٹ، جیسے ہی اللہ کے رسول کو اونٹ نے دیکھ لیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے وہ آنسو بہانے لگ گیا۔ اللہ کے رسول اس اونٹ کے قریب جاتے ہیں اور اس کو تھپکیاں دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد پوچھتے ہیں کہ اس اونٹ کا مالک کون ہے۔ تو ایک جوان انصاری صحابی نکل کر آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے رسول، اس اونٹ کا میں مالک ہوں۔ تو اللہ کے رسول فوراً ان کو ڈانٹتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمہاری جرأت کیسے ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے حوالے یہ جانور کیا، بے زبان جانور، اور اس پر تم ظلم و زیادتی کرو۔ یہ اونٹ مجھ سے شکایت کر رہا ہے کہ تم اسے بھوکا بھی رکھتے ہو اور اس کو جنا محنت بھی اس سے جنا زیادہ لیتے ہو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ بیان کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول کے ساتھ سفر میں تھے اور اس وقت اللہ کے رسول اپنی حاجت کے لیے، قضاء حاجت کے لیے ذرا ہم سے دور ہوئے تو ہم نے دیکھا کہ ایک چڑیا جس کے دو چھوٹے چھوٹے بچے تھے تو ہم نے اس کے دونوں بچے اٹھا لیے، اور وہ چڑیا ظاہر سی بات ہے کہ ایک ماں جس سے کہ اس کا بچہ اگر چھین لیا جائے تو وہ کیسے نہیں تڑپتی ہے سب جانتے ہیں، تو یہ چڑیا بھی بالکل اسی طرح سے پھڑ پھڑانے لگی اور گھومنے لگی، چکر لگانے لگی۔ اتنے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے رسول کو علم ہو جاتا ہے کہ کسی نے کوئی حرکت کی ہے۔ فوراً اللہ کے رسول پوچھتے ہیں کہ اس کے بچوں کو لے کر کس نے اسے تکلیف پہنچائی، اسے واپس کرو۔ یہ وہ نبی رحمت ہیں کہ جن کی تعلیمات میں قدم قدم پر رحمت ہی رحمت ہم کو نظر آتی ہے۔ سائے میں اگر کوئی جانور آرام کر رہا ہو تو اس جانور کو اٹھانا اور اسے تکلیف دے کر وہاں سے بھگانے سے بھی آپ منع فرماتے ہیں۔ تو ایسے نبی رحمت جن کے مظاہر رحمت بے شمار ہیں، تو ایسے نبی کے تعلق سے آج دشمنان اسلام کیسے کیسے الزامات لگاتے ہیں اور کیا کیا جو نہ ان کے خلاف نہیں کہا جا رہا ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ صحیح معنوں میں اگر ہم مسلمان فخریہ انداز میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی معلوم کر کے ہر ہر چیز میں آپ کے نقش قدم پر اگر چلنے کی ہم کوشش کریں گے تو یقیناً ہمارے نبی کا جو یا بگڑی ہوئی شبی جو اس وقت لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھ گئی ہے یا بٹھا دی گئی ہے، تو اس شبی کو دور کرنے میں ہمارا اپنا کردار بہت اہم ہوگا۔ جہاں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تھے تو یقیناً آپ کے زیر تربیت تربیت پانے والے وہ صحابہ بھی یقیناً ان لوگوں کی اپنی بھی رحمت کی مثالیں ہیں، کہ اسی لیے خود اللہ تعالیٰ یہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پاکیزہ تعلیمات تھیں انہی تعلیمات کو اپنے اندر، یعنی کہ اسی پر عمل کرنے والے ان صحابہ، صحابہ کے بعد تابعین، تبع تابعین اور اس کے بعد کے زمانے میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مسلمانوں نے جہاں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سامنے رکھ کر جنگیں لڑی ہیں،
ان کا نقصان جانی مالی کسی بھی طرح کا اور دوسرے اور لوگوں کا نقصان یا دوسری اور قومیں جو جنگیں کرتی ہیں تو انہوں نے کس قدر خون بہایا ہے. موازنہ کر کے آج بھی ہماری بات نہیں ہے بلکہ وشہد شاہد من اہلہا والی اس مصداق میں کہ خود غیر کتنے ایسے ہیں جو یہ سب بالکل کمپیئر کر کے بتاتے ہیں کہ مسلمانوں کی جنگوں میں اور غیر مسلموں نے جہاں دوسرے اور لوگوں کے ساتھ جنگ کیا تو کتنی تباہی انہوں نے مچائی اور مسلمان کتنے پرامن طریقے سے جنگ کیے. یہ ساری چیزیں آج بھی کتابوں میں موجود ہیں, اگر لوگ پڑھیں گے تو ان کو اندازہ ہو سکتا ہے. تو بہرحال بہت ساری باتیں تو ہوتی ہیں اپنی جگہ پر. تو یقیناً جی میرے لیے ایک سعادت کی بات ہے, خوش قسمتی ہے میری کہ خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے جی اس وقت آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہونے کا مجھے یہ موقع ملا. تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا یہی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک مسلمان کے دل میں, مرد عورت سبھی کے اندر, اللہ تعالیٰ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی محبت اللہ تعالیٰ پیدا کر دے, کہ آپ کی زندگی جان کر آپ کے نقش قدم پر چلنے پر فخر محسوس کرے, ایسا مسلمان اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو بنا دے. اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو عام کرنے کی ضرورت ہے کہ آج بہت سارے غیر مسلموں کے ذہنوں میں اور جو آپ کی بری شبی بٹھا دی گئی ہے تو اسے دور کرنے کے لیے اور آپ کے حق میں جی گواہی دینے کے لیے کہ آپ نبی رحمت ہیں اور آپ کا ہر قانون رحمت ہی کے دائرے میں ہے, اسے ثابت کرنے کے لیے ہم مسلمان اپنی جگہ پر اگر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنا لیں گے اور آپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں گے تو بہت حد تک اس کا ازالہ ہو سکتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے. اور آخر میں میں تمام ذمہ داران کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس مناسب یعنی کے موقع پر ان لوگوں نے مجھے بھی یہاں کچھ بولنے کے لیے دعوت دی. اور اللہ تعالیٰ سب کی کاوشوں کو پتا نہیں کتنے دنوں سے بہرحال یہاں یہ سب پروگرام اس کی جو کاروائی چل رہی ہے, جس جس کا بھی جتنا بھی حصہ اس کانفرنس کے لیے ہے اس پروگرام کے لیے ہے, اللہ تعالیٰ سب کی کوششوں کو اللہ تعالیٰ شرف قبولیت سے نوازے اور اللہ تعالیٰ سب کو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ اس کا بھرپور بدلہ عطا فرمائے. اور تمام حاضرین کا اللہ تعالیٰ جو یہاں حاضر ہوئے ہیں ان سب کو بھی اللہ تعالیٰ آخرت میں دنیا میں آخرت میں دونوں جہانوں میں اللہ تعالیٰ بہترین بدلہ اس کو اس بہترین بدلے سے اللہ تعالیٰ ان سب کو نوازے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.